پاکستانی اداکار آغا علی نے اعتراف کیا ہے کہ انہوں نے رشتے، تعلقات اور کاروبار سمیت اسی طرح کے دوسرے معاملات میں بھی غلط فیصلے کیے ہیں۔ آغا نے حال ہی میں ایک ٹی وی شو میں شرکت کی جہاں انہوں نے شوبز کریئر سمیت دیگر معاملات پر کھل کر بات کی۔ انہوں نے بتایا کہ جب ان کی عمر 5 سال تھی تب ان کے والد آغا سکندر علی انتقال کر گئے تھے اور ان کے والدہ نے 3 بچوں کی تنہا پرورش کی۔ اداکار نے بتایا کہ کریئر بنانے کے لیے جب وہ لاہور سے کراچی منتقل ہوئے تو انہوں نے بہت مشکلات دیکھی۔ وہ کرائے کے مکان کے بیسمنٹ میں رہتے تھے جہاں ایک رات وہ 11 گھنٹے تک افسردہ رہے، روتے رہے، لیکن آج وہ پورے کراچی میں مشہور ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں آغا علی نے بتایا کہ حال ہی میں انٹرنیٹ پر نہ جانے کیوں لوگوں نے ان کے متعلق غلط دعوے کرنا شروع کر دیے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ان سے متعلق دعوے کیے گئے میرا رویہ ظاہر کرتا ہے کہ میں تعلقات نبھانے میں اچھا نہیں، جبکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں بہترین شخصیت اور طبیعت کا مالک ہوں، تعلقات کو خراب کرنے والی ذہنیت والا نہیں ہوں۔ آغا علی نے ایک اور سوال کے جواب میں اعتراف کیا کہ بطور انسان ان سے بھی کچھ غلط فیصلے ہوئے ہیں، حالانکہ انہوں نے ہر فیصلے کرنے قبل اس پر سنجیدگی سے غور کیا، لیکن اس کے باوجود کچھ فیصلے غلط ہو گئے۔